बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल रियल लाइफ स्टडी। आज इंशाल्लाह हम इमर्जिंग टेक्नोलॉजी पार्ट 1 हमने डिस्कस किया था। अगर आपने वो पहले वीडियो नहीं देखी तो उसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप उसको भी देख लें। और इसका आज पार्ट 2 हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे कि इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ में 3D प्रिंटिंग, ऑगमेंटेड रियलिटी, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हम डिस्कस करेंगे कि ये जो इमर्जिंग टेक्नोलॉजी हैं ये है क्या और इनका हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में कितना असर ये रखते हैं और इससे हमारा क्या फ़ायदा हासिल होता है हमें रोज़मर्रा ज़िंदगी में। पहला है 3D प्रिंटिंग। व्हाट इज़ 3D printing? 3D printing is a process in which a three-dimensional object is created by building up layer of material। कहते हैं कि 3D printing एक प्रोसेस है, एक तरीक़ाकार है विच अ 3-डायमेंशनल ऑब्जेक्ट की 3 तरफ से एक ऑब्जेक्ट को तैयार किया जाता है या उसकी प्रिंटिंग ली जाती है। लेयर ऑफ मटेरियल यानी वो मटेरियल को ऐसी तरीके के साथ बिल्ड किया जाता है कि वो आपको एक ओरिजिनल तस्वीर जो आपको दिखाई देती है उसी तरह एक ओरिजिनल एक ऑब्जेक्ट बन जाता है। इसका मैं सादा मिसाल ये दे देता हूँ, बल्कि इसको पहले पढ़ लेते हैं। टू क्रिएट अ 3D प्रिंटेड ऑब्जेक्ट, अ डिज़ाइन फॉर द ऑब्जेक्ट इज़ क्रिएटेड यूजिंग कंप्यूटर एडेड design CAD software. This design is then converted into series of thin cross-sectional layer which the 3D printing read and uses as a guide to build up the object layer by layer. ये जो एक फिगर है, ये एक तस्वीर है, लेकिन आपको ऐसा नज़र आ रहा है कि इसमें हर जो डायमेंशन है यानी जो है वो आपको नज़र आ रहा है क्लियर कर। ये भी यही साइड भी नज़र आ रहा है, बैक साइड भी नज़र आ रहा है, फ्रंट भी आ रहा है, दाएं भी आ रहा है और ऊपर वाला भी आपको क्लियर है। ये देखो ऊपर वाला ऐसे भी आपको क्लियर है। ये 3D, इसकी जब ये तस्वीर तो 3D इमेजिंग के साथ ली है, लेकिन इसकी जो प्रिंटिंग है लेयर बाय लेयर वो 3D प्रिंटिंग की प्रिंटर में यानी ऐसा लेयर सॉफ्टवेयर एक है कि उसके ज़रिए जब ये तस्वीर प्रिंट की जाती है तो जब आप देखते हैं तो आपको तीनों तरफ से आपको वाज़ेह वो तस्वीर नज़र आती है और आपको क्लियर नज़र आता है कि इसके अंदर कितना स्पेस है, कितनी लॉकर हैं और क्या क्या चीज़ें हैं और अंदर क्या चीज़ पड़ी है। ये आप देख लें कि इसमें एक अंदर बर्गर पड़ा हुआ है, वो भी आपको वाज़ेह है। और इसका ये साइड, बैक साइड, ये साइड, नीचे वाला साइड, ऊपर वाला साइड, तकरीबन आलमोस्ट एक बैक साइड फ्रंट से तो नज़र आ रहा है लेकिन बैक से नज़र नहीं आ रहा, तकरीबन बाकी तमाम नज़र आ रहा है। और ये किसकी बतौलत 3D प्रिंटिंग की वजह से। ये इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ में आजकल ये जो हमारा ये सॉफ्टवेयर यूज़ हो रहा है, ये हमारी हेल्थ केयर में यूज़ हो रहा है, ये हमारी गेमिंग इंडस्ट्री में भी यूज़ हो रहा है और ये हमारी एंटरटेनमेंट में भी यूज़ हो रहा है। नेक्स्ट इसको मज़ीद एक्सप्लोर करते हैं कि ये द प्रिंटर फॉलो द डिज़ाइन एंड डिपॉजिट स्मॉल अमाउंट ऑफ मटेरियल। वो कहते हैं कि जब इसकी प्रिंटिंग की जाती है तो इसमें से मुख्तलिफ यानी कलर सियाही वो डाल लेते हैं, वो लेयर बाय लेयर उसको प्रिंट करने में मदद देते हैं। जब आप कोटी बनाते हैं तो अमूमन वो जो पूरा नक्शा है वो कंट्रैक्टर को दे दिया जाता है। वो कंट्रैक्टर क्या करता है कि वो कहते हैं कि जी मुझे इसका 3D प्रिंटिंग एक प्रोवाइड कर दें। यानी उसका ये मतलब होता है कि जो आपने ये घर बनाना है या कोठी बनानी है उसका फ्रंट वो मुझे ऐसी एक प्रिंट की शक्ल में दे दो ताकि मुझे नज़र आए। फिर वो उनको ओनर दे देता है और वो किसी बोर्ड पे चस्पा कर देता है कि कोई भी आता है तो उसको कहता है कि ये जो कोठी बनेगी ये इस जैसी बनेगी। तो वो होता क्या है, वो जो प्रिंट लिया जाता है वो आम प्रिंट नहीं होता, वो 3D प्रिंटिंग की वजह से वो तस्वीर ली गई होती है, प्रिंट की गई होती है और वो कोई भी जब आता है तो उसको देखता है कि कहते हैं यार बहुत ज़बरदस्त ये कोठी बनेगी और इसी तरह इंशाल्लाह बनेगी। तो इसमें जो टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है वो इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ में आजकल जदीद किस्म के ये आए हैं। पहले तो वो हाथ से बनाते थे, उसको कलर करते थे, जैसे पेंटिंग हम कहते थे कि बड़ी मशहूर पेंटिंग है। आजकल भी पेंटिंग की अपनी अहमियत है, लेकिन इस 3D प्रिंटिंग ने उसकी अहमियत को थोड़ा बहुत इफ़ेक्ट किया हुआ है। लोग आजकल फास्ट सर्विस चाहते हैं। आप फैसल मस्जिद में जब भी चले जाएं तो वहाँ पे एक गाड़ी में पूरी प्रिंटिंग पड़ी होती है। वहाँ पे लड़के फ़ोटोग्राफ़ी आपकी करते हैं, फटाफट आपको वहाँ पे 5 मिनट में आपको एक तस्वीर हाथ में दे देते हैं कि जी आप ले लें। और वो कुछ एडवांस टेक्नोलॉजी यूज़ करती हुई यही टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं, आपको ऐसी प्रिंटिंग प्रोवाइड करते हैं कि जब आप चाहते हैं तो वो पुराने ज़माने वाला कोडेक वाला फ़ोटो नहीं होता। आजकल जदीद की 3D प्रिंटिंग उसमें इस्तेमाल किया जाता है और आपको एक तो वेट नहीं करना पड़ता, रियल टाइम में आपको आउटपुट दे देते हैं। तो ये जो 3D प्रिंटिंग की टेक्नोलॉजी है ये भी इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है
جو کہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے، اور مجھے امید ہے کہ یہ آپ کو اس کا پتہ لگ گیا ہے۔ آگے ایک بڑا زبردست ٹاپک ہے آگمنٹڈ ریالٹی۔ واٹ از آگمنٹڈ ریالٹی؟ ہم نے تو آگمنٹڈ گولی سنی ہے کہ آگمنٹڈ کوئی گولی ہوتی ہے، لیکن یہ تو ایمرجنگ ٹیکنالوجیز میں بھی ایک ٹاپک آ گیا کہ آگمنٹڈ ریالٹی۔ عموماً جب ہمارے گلے خراب ہوتے ہیں تو اس کے لیے وہ کہتے ہیں کہ آگمنٹڈ گولی کھا لو، تو یہ تو آگمنٹڈ ریالٹی ہے جو ایمرجنگ ٹیکنالوجی سے یہ لکھا ہوا ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا یہ مطلب ہے کہ ایسے ٹیکنالوجی جو اس طریقے سے انہانس ہو چکی ہے کہ آپ کو ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ آپ کے ارد گرد ایک ایسا ماحول بنا دیا جاتا ہے اور کہ آپ کو یہ فیل ہوتا ہے کہ یہ ایک کوئی ریالٹی ہے۔ ابھی میں اس کو پڑھ لیتا ہوں، اس کا ٹرانسلیٹ بھی کر لیتا ہوں، پھر اس کے بعد میں اس کو ایکسپلین کرتا ہوں۔ آگمنٹڈ ریالٹی ایز اے وے ٹو یوز ٹیکنالوجی ٹو انہانس دا وے وی سی اینڈ انٹریکٹ ود دا ورلڈ اراؤنڈ us. It involves overlaying digital information and images on top of the real world in real time. This can be done using a device such as smartphone or a pair of AR glasses. For example, you might use AR to see a virtual map superimposed on a real street, or to see virtual furniture placed in a real room and help you visualize how it would look. The goal of augmented reality is to make it feel like the digital and physical world are seamlessly connected, allowing us to interact with virtual objects as if they were real there. اچھا، اس کا پورے پیراگراف کا مطلب یہ ہے، میں نے پہلے بھی اس سے پہلے جو ہم نے ٹاپک ڈسکس کی ہے اس میں بھی یہ اگزامپل میں نے دی تھی کہ آپ ایک اسلام آباد میں بیٹھے ہیں اور آپ آن لائن کلاس لے رہے ہیں۔ ابھی جب آپ آن لائن کلاس لے رہے ہیں امریکہ میں، ایسا فیل ہوگا وہاں پہ آگمنٹڈ ریالٹی کی بدولت اس کلاس روم میں آپ ایسا فیل کریں گے کہ میں وہاں پہ خود بیٹھا ہوں۔ یعنی اس پوری پیراگراف کا یہ مطلب ہے کہ آپ کی اراؤنڈ جو چیزیں ہیں، یعنی آپ دیکھ رہے ہیں تو آپ کو ایسا فیل ہو رہا ہے کہ یہ بورڈ میرے سامنے ہے، یہ جس چیئر پہ بیٹھا ہوں یہ میں اسی چیئر پہ ہی بیٹھا ہوں، یعنی ایسا ماحول بنا دیا جاتا ہے۔ اس کو کہتے ہیں آگمنٹڈ ریالٹی۔ ایکچوئل تو آپ ورچوئل اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ وہ ریئلی آپ فزیکلی آپ ادھر بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں۔ عموماً جب آپ کسی کے ساتھ ٹاک کرتے ہیں اسکائپ پہ یا آپ واٹس ایپ پہ آپ بات کرتے رہتے ہیں تو سامنے والا بالکل آپ کے سامنے بیٹھا ہوتا ہے، تو آپ پیچھے پورا سین دیکھ رہے ہوتے ہیں، یعنی ایسا طریقے کے ساتھ آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ وہاں پہ اگر کوئی گزر بسر ہو رہی ہے، کوئی دوسرا آ رہا ہے، کوئی بات کر رہا ہے، تو آپ کو پورا پتہ چل رہا ہے۔ اونلی آپ بندے سے ٹاک نہیں کر رہے ہیں کہ یار یہ اس کے ساتھ میں بات کر رہا ہوں، لیکن پیچھے جو بھی اراؤنڈ ہیں، جو سراؤنڈنگ اکرنس ہو رہی ہوتی ہیں، ان ساروں کو آپ واچ بھی کر رہے ہیں۔ آج کل ہم ٹی وی پروگرام میں دیکھتے ہیں کہ جہاں پہ کوئی جلسہ ہو رہا ہوتا ہے، جہاں پہ بے شک ہم اپنے گھر میں بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن ہمیں پیچھے پورا سین نظر آتا ہے، گلیاں نظر آتی ہیں، لوگ نظر آتے ہیں، ایسے ہمیں فیل ہوتا ہے کہ ہمیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ سارا چیز تو میں اپنے ٹی وی اسکرین پہ دیکھ رہا ہوں۔ لیکن اس میں ایسا فرق ہوتا ہے کہ وہ پھر بھی تھوڑا سا فاصلہ ہوتا ہے، ٹی وی وال پہ لگا، اسکرین لگی ہوتی ہے، اس پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن جب آپ خود اس چیز کو مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں موبائل کے ذریعے یا کلوز اپنے کمپیوٹر لیپ ٹاپ کے ذریعے، تو آپ کو ایسا فیل ہوتا ہے کہ بالکل میں اس کلاس روم میں بیٹھا ہوں۔ اس کو کہتے ہیں آگمنٹڈ ریالٹی۔ اس کو آنے والے وقتوں میں مزید اس ٹاپک کو ایکسپلور کریں گے، لیکن ابھی اس کا اتنا آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ واٹ از آگمنٹڈ ریالٹی، اور اس میں جو فرق ہے ورچوئل ریالٹی اور آگمنٹڈ ریالٹی میں فرق کیا ہے۔ ورچوئل ریالٹی میں یہ چیز دکھائی دیتی ہے کہ فار ٹریننگ پرپز آپ کو ایک سیٹ پہ بٹھایا جاتا ہے، وہاں پہ ایک گیئر بھی آپ کو دیا جاتا ہے، ڈیوائسز لگائے جاتے ہیں۔ جب آپ اس کو 1 گیئر لگاتے ہیں تو آپ کو ایسا فیل ہوتا ہے کہ وہ گاڑی سٹارٹ ہو رہی ہے یا جہاز فلائی کر رہا ہوتا ہے، یعنی آپ کو ایسا فیل کر رہا ہے کہ آپ فزیکلی اس جہاز میں یا اس آبجیکٹ میں آپ بیٹھے ہیں۔ جبکہ آگمنٹڈ ریالٹی کا مطلب ہے کہ آپ کو یہ فیل کرایا جاتا ہے کہ آپ ایک جگہ پہ آپ مری گئے نہیں ہیں، لیکن آپ کو مری میں ایسا فیل کروایا جاتا ہے کہ آپ مری آ چکے ہیں اور آپ مری میں بیٹھے ہوئی ہیں، اور بے شک آپ گھر پہ ہوتے ہیں لیکن آپ کو مری کی جتنی بھی پہاڑیاں ہیں، جتنے بھی اچھی سین ہیں، وہ آپ کو دکھائی جا رہی ہوتی ہیں، جو سراؤنڈنگ جو کچھ بھی وہاں پہ لے آؤٹ ہے وہ آپ کو بتایا جا رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آگمنٹڈ ریالٹی اور ورچوئل ریالٹی، آگمنٹڈ ریالٹی میں آپ واچ کر رہے ہوتے ہیں اور ورچوئل ریالٹی میں آپ پرفارم کر رہے ہوتے ہیں۔ یہ تھوڑا سا فرق میں نے آپ کو واضح کر دیا کہ ورچوئل ریالٹی میں آپ ایکٹ کرتے ہیں، آپ جہاز کو چلاتے ہیں، آپ گاڑی کو چلاتے ہیں، آپ کو ایسا فیل ہو رہا ہے کہ یار میں تو کوئی جہاز چلا رہا ہوں، بالکل ایسا آپ کو فیل کیا جا رہا ہوتا ہے۔ اور آگمنٹڈ ریالٹی میں ایک ایسی لے آؤٹ یا ایک ایسا اسٹیج آپ کو تیار کیا جاتا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ میں تو اسٹیج پہ اوپر بیٹھا ہوں،
تو آج یہ جو ورچوئل ریالٹی، ڈسٹریبیوٹیڈ اپلیکیشن، 3D پرنٹنگ، آگمنٹڈ ریالٹی، یہ آج ہم نے ڈسکس کیا. اس کو تھوڑا سا میں نے ریکیپ بھی کیا ورچوئل، جو کہ پچھلے لیکچر میں ہم نے اس کو ڈسکس کیا تھا، لیکن اس کو ریکیپ بھی کیا. انشاءاللہ پارٹ 3 میں ہم آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کو ڈسکس کریں گے. اسٹوڈنٹ، اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو اس کو سبسکرائب کریں، اس کو لائک بھی کریں. اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو شیئر بھی کریں. تھینک یو. خدا حافظ.